السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ناظرین کرام، گزشتہ مجلس میں ہم بات کر رہے تھے جو کچھ بھی فطری اعمال انسان انجام دیتا ہے اس کے دنیاوی فوائد کیا ہیں. جب فطری اعمال کے انجام دینے میں فوائد صرف بندے کو ملتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو کوئی فائدہ نہیں، تو آخر وہ کون سے فائدے ہیں جو دنیا میں اسے حاصل ہوتے ہیں؟ اس بارے میں ہم نے توحید کے بارے میں یہ بات کی تھی کہ جس نے وحدانیت کی تصدیق کی، دل سے یقین کیا، زبان سے اعتراف کیا اور اس کے مطابق عمل بھی کیا، تو یقیناً دنیا میں اس کے نتائج ظاہر ہوتے ہیں. وہ باتیں آئی تھیں ہمارے سامنے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے زمین و آسمان کے دروازے کھول دیتا ہے اور اپنی نعمتوں کی برسات کر دیتا ہے. اس طرح سے وہ نعمتوں سے مالا مال ہو جاتا ہے. جو نماز ادا کرتا ہے، یہ بھی ایک فطری عمل تھا، تو اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بیان کیا کہ اس کی وہ نماز اسے انسان بنا دے گی، ایک انسان کے اندر انسانیت پیدا کرے گی. اور وہ انسانیت کیا ہے؟ وہ یہی تو ہے کہ اسے گندگیوں سے بچائے، فحش خیالات، فحش دیکھنے اور فحش سوچنے سے اس کی نماز اسے روکے گی اور وہ انسان بن جائے گا، اور دوسرے مرحلے میں پھر وہ نماز اسے گناہوں سے بھی روکتی ہے. روزے کے بارے میں بھی ہم نے پتہ کیا کہ روزہ ایک انسان کے لیے کس طرح کا سرکشا کوچ ہے، گناہوں سے بچنے کے لیے. لڑائی جھگڑے، جھوٹ، غیبت، تہمت، اس طرح کے جتنے بھی رذائل اخلاق ہیں، ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے ایک بہت ہی حسن حسین ہے روزہ. اور یہ روزہ جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، اے نوجوانوں کی جماعتوں، تم میں سے جو شادی کی طاقت رکھتا ہے، شادی کے قابل ہے، اس کی اہلیت رکھتا ہے، وہ شادی کرے، کیونکہ یہ شادی نگاہوں کو نیچے کرنے والی اور انسان کی حفاظت کرنے والی ہے. اگر نہ کر سکے شادی تو اس کا علاج کیا ہے؟ اہلیت نہیں ہے، یا اس کے پاس مال دولت نہیں ہے، یا نان و نفقہ دینے کے لیے اس کے پاس کچھ نہیں ہے، گھر رہنے کے لیے نہیں دے سکتا ہے، پہننے اڑنے کی چیزیں نہیں دے سکتا. تو اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فعلیہ بالصوم، روزہ رکھے. روزہ رکھنے سے اس کی نگاہیں بھی نیچی ہو جائیں گی، ادھر ادھر وہ کوئی غلط سلط چیزیں نہیں دیکھے گا، غلط چیزوں کی طرف اس کا دل مائل نہیں ہوگا، اور اس کے لیے یہ روزہ بہترین علاج بن جائے گا. یہ دنیاوی فائدہ ہے، صحیح اخلاق کی طرف لے جانے والا. اسی طرح لڑائی جھگڑے، غالی گلوج، ان چیزوں سے بھی بچانے کا ذریعہ روزہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر عبادتوں میں بھی اسی طرح کے فوائد بیان فرمائے. چنانچہ حج کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، جس نے اپنے اوپر فرض کر لیا، نسک میں داخل ہو گیا، حج کے مشاعر میں خود کو داخل کر لیا، اب اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ان چیزوں کی رعایت کرے. کون سی چیزیں؟ فلا رفث، کوئی گندگی نہیں ہونی چاہیے. یہ فحش ہی کے معنی میں ہے. رفث کہتے ہیں ان گناہوں کو جن کے ساتھ جنس یا سیکس جڑا ہوتا ہے، ایسی سوچ، ایسے اشارے، ایسے حرکات، ایسی باتیں، وہ تمام چیزیں اس میں شامل ہیں. ایسی چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے ان کو روک دیا جو حج کے مشاعر میں اور مناسک میں داخل ہوتے ہیں. ناظرین کرام، یہ بات بھی اسی طرح سے ہے جیسے نماز ہے. نماز ان چیزوں سے روکتی ہے، حج بھی انہی چیزوں سے روکتا ہے، اور روزے بھی انہی چیزوں سے روکتا ہے. حج کے بارے میں مزید اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فلا رفث، وہ کوئی گندگی کی باتیں نہ سوچے، نہ بولے، نہ دیکھے، نہ حرکت کرے، نہ کوئی اور ایسی چیز ہونی چاہیے جو رفث کے ضمن میں آ جائے. ولا فسوق، اور کوئی فسق و فجور نہیں. فسق کہتے ہیں ہر وہ گناہ جسے گناہ کہا جا سکتا ہو، اللہ کی نافرمانی. اللہ تعالیٰ جس چیز کو، جس کام کو، جس حرکت کو ناپسند کرے، اس کام کو کر لینا، یہ ہے فسوق. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے
یہاں بھی نماز میں جیسے فحش اور منکر سے بچنے کا ذریعہ نماز کو بنایا، حج کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی فحش اور منکر یعنی رفث اور فسوق سے بچنے کا ذریعہ بنایا۔ مزید ایک بات اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، ولا جدال، اور لڑائی جھگڑے نہیں۔ لڑائی جھگڑے کی بات یہاں الگ سے کیوں کہی گئی؟ کیونکہ اس سے پہلے جو فسوق آیا اس میں شامل ہے، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے الگ سے ذکر کیا ولا جدال فی الحج، لڑائی جھگڑے نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایسا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لیے کہا کہ حج کا جو موسم ہے یہ پوری امت کے اتحاد کا ایک ایسا سنہرا موقع ہے جہاں پوری دنیا کے گوشے گوشے سے لوگ آئے ہوتے ہیں اور وہ سبھی ایک جگہ آ کے جمع ہو جاتے ہیں، ایک میدان میں، ایک نقطے، ایک پوائنٹ پر، محدود وقت میں، محدود ہیئت میں، وہ سارے ایک جگہ جمع ہو کے وہ سارے کام انجام دے رہے ہوتے ہیں۔ بہت زیادہ بھیڑ بھاڑ ہوتی ہے، رش ہوتا ہے، جب طواف کرنے کا وقت ہے سارے لوگ مطاف میں موجود ہوتے ہیں، اسی طرح جب عرفہ جانے کا وقت ہوتا ہے تو وہاں سارے لوگ اکٹھے ایک ساتھ وہاں وقوف کر رہے ہوتے ہیں، جب رمی کا وقت آتا ہے وہاں سب ایک ساتھ رمی کر رہے ہوتے ہیں، جبکہ بڑی تعداد میں لوگ ہوتے ہیں، ایک بڑا جمع غفیر ہوتا ہے لوگوں کا۔ ظاہر سی بات ہے ایسی صورت میں ان کی تہذیب الگ ہے، ان کا ثقافہ الگ الگ ہے، ان کی زبانیں الگ الگ ہیں، کوئی ایک دوسرے کے اشارے نہیں سمجھ سکتا، ایک دوسرے کی بولی نہیں سمجھ سکتا، ایسی صورت میں ان کے مابین لڑائی جھگڑے کا امکان زیادہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فسوق کے بعد جدال کو الگ سے بیان کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حج میں خاص طور سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو جو تحفظ کا ایک ذریعہ بنایا ہے فحش اور منکر سے، اسی طرح لڑائی جھگڑے سے بھی تحفظ کا ایک ذریعہ بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے حج کو۔ حج کی اس افادیت کے علاوہ ہم دیکھ سکتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں کئی منافع کا ذکر کیا ہے قرآن میں۔ اس میں بہت سارے لوگ اپنے اپنے ملکوں سے آتے ہیں، کئی طرح کے بزنس کا کام بھی ساتھ میں کر لیتے ہیں، اور یہ حرام نہیں ہے، اسلام میں یہ جائز ہے۔ کوئی حج کے لیے جا رہا ہے تو کوئی تجارتی سامان لے کے گیا واپس آ رہا ہے، کوئی تجارتی سامان لے کے آ جائے، یہ حرام نہیں ہے اسلام میں، اور یہ منافع ہیں، دنیاوی منافع انسان کے۔ یہ تو حج کی بات ہے۔ اسلام کے ارکان میں سے پانچواں رکن جو آخری ہے زکوٰۃ ہے، اور زکوٰۃ کے بارے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا، خذ من اموالہم صدقہ تطہرہم وتزکیہم بہا، زکوٰۃ ادا کیا کریں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کے مال میں سے کچھ پرسنٹ زکوٰۃ کا وصول کیا کریں، آپ لے لیا کریں۔ وجہ کیا ہے؟ تطہرہم وتزکیہم بہا، ان کی طہارت ہو جائے گی اور ان کا تزکیہ ہو جائے گا، ان کے مال کا بھی تزکیہ ہو جائے گا اور ان کے نفس کا بھی تزکیہ ہو جائے گا۔ ان کے مال کا تزکیہ کیوں؟ اس لیے کہ کئی بار ہم آپسی لین دین میں، تجارت میں، بزنس میں کبھی کبھی جان بوجھ کے کچھ غلطیاں کر جاتے ہیں، کبھی کبھی نادانستگی میں کئی طرح کی غلطیاں ہم سے ہو جاتی ہیں، تو اس طرح کی غلطیوں سے ہمارا جو وہ کمایا ہوا مال ہوتا ہے اس میں کچھ آلودگی سی آ جاتی ہے، کچھ ایسی چیزیں شامل ہو گئیں جو شبہ کا شکار ہو جائیں۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ ان سے زکوٰۃ وصول کر لیا کریں، یہ شبہ والی جو بات ہے ان کے مال میں وہ ختم ہو جائے گی اور وہ پاک ہو جائے گا، مال طاہر ہو جائے گا اور ان کا نفس بھی طاہر ہو جائے گا۔ میں نے بڑی پریشانیوں سے مال جمع کیا ہے، یہ میں کسی اور کے سامنے کیوں لٹا دوں؟ تو ایسا نفس میں جو ایک طرح سے حبس ہوتا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے، اس کے نفس کے لیے یہ زکوٰۃ طہارت بن جائے گا۔ تزکیہ خاص طور سے نفس کا ہوتا ہے، مال کا بھی تزکیہ ہو جائے گا، مال کا بھی تزکیہ اور نفس کا بھی تزکیہ۔ نفس کا تزکیہ اس لیے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا یہ دلوں کے اعمال میں سے ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی ایسی آیتیں بیان کی ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے اپنے راستے میں خرچ کرنے کے فوائد بیان کیے ہیں اور ان کی مثالیں دی ہیں۔ تو جب ہم اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے یہ نفس کا تزکیہ بھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان فوائد کی طرف اشارہ کیا۔ ناظرین اکرام، یہ فوائد ہیں صرف ہم نے ارکان اسلام کے ان عبادات میں
غور کیا ہے کہ ان میں کیا فوائد ہیں دنیاوی اعتبار سے، دنیا میں کیا فائدے ہیں، باقی کی جتنی بھی عبادتیں ہیں ان تمام عبادتوں میں اسی طرح کے دنیاوی فوائد بھی ہیں اور اخروی فوائد بھی ہیں۔ ہم نظر ڈالتے ہیں انہی عبادتوں میں جن کو ہم سمجھ رہے تھے کہ دنیا میں کیا فائدے ہیں، انہی کے اخروی فائدے کیا ہو سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے توحید کے بارے میں بیان کیا، قد افلح المؤمنون، ایمان لانے والے مومنین فلاح پا گئے، اور یہ فلاح کب؟ قیامت کے دن۔ فلاح کیا ہے؟ کس کو کہتے ہیں فلاح؟ آخر کامیابی کیا ہے؟ اس دنیا میں لوگوں کا معیار الگ الگ ہے۔ کوئی ڈاکٹر بننا چاہتا ہے، اگر وہ ڈاکٹر بن گیا تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہم فلاح پا گئے، کامیاب ہو گئے، وہ اپنے کو کامیاب سمجھتا ہے۔ کوئی انجینئر بننا چاہتا تھا، اگر وہ انجینئر بن گیا تو وہ اپنے کو کامیاب سمجھتا ہے۔ کوئی منسٹر بننا چاہتا تھا، اگر بن گیا تو وہ سمجھتا ہے میں کامیاب ہو گیا۔ کوئی کسی کا اور ہدف تھا، اگر وہ اس ہدف تک پہنچ جاتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ میں کامیاب ہو گیا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا معیار ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بیان کرتا ہے کہ کامیاب وہ نہیں جو اپنی دنیاوی منزل مقصد تک پہنچ جائے، اپنے ہدف تک پہنچ جائے، بلکہ کامیاب وہ شخص ہے جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا جہنم سے بچاتے ہوئے، تو یہ شخص ہے جو کامیاب ہے، یہ شخص کامیاب ہے۔ فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز، اللہ نے کہا کہ جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا یہی کامیاب شخص ہے۔ کامیاب وہ نہیں جو بلڈنگیں بنا لے، جس کی کئی ساری گاڑیاں اپنی ملکیت میں ہوں، جس کی جائیداد بہت زیادہ ہو، یا بڑی کمپنی کا مالک ہو، وہ کامیاب نہیں۔ کوئی بڑی منسٹری حاصل کر لے یا کوئی کرسی حاصل کر لے، جاہ و حشمت حاصل کر لے، تو یہ کامیاب نہیں۔ کامیاب وہ انسان ہے جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، اللہ تعالیٰ نے اسے کامیاب قرار دیا۔ فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز، جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل ہو گیا وہ کامیاب شخص ہے۔ ناظرین کرام، توحید کے بعد دوسرا جو رکن ہے وہ نماز ہے، اور نماز کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جا بجا قرآن کے اندر کئی ساری بشارتیں سنائی ہیں، اور ان تماموں کا خلاصہ یہی ہے جو توحید کا ہے۔ دراصل آخرت میں کسی انسان کو اور کچھ چاہیے بھی نہیں۔ آخر کیا چاہیے؟ آخرت میں کوئی کرسی کی لالچ نہیں رکھتا، کسی منسٹری کا حریص نہیں ہوتا، کوئی کسی اور طرح کا مطالبہ یا اپنے دل میں حوث نہیں پالتا، بلکہ قیامت کے دن اگر کسی کو کچھ چاہیے تو وہ یہی سوچتا ہے کہ ہمیں اللہ کے یہاں سرخروئی مل جائے، جہنم سے بچا لیے جائیں اور جنت کے حقدار بن جائیں، بس یہی چاہتا ہے۔ تو نماز کا خلاصہ بھی کچھ ایسا ہی ہے۔ ایک بندہ جو نماز کا پابند ہوگا وہ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے جنت کا حقدار ہوگا، جہنم سے بچا لیا جائے گا۔ اور اگر وہ نماز میں کوتاہی کرتا ہے، کاہلی و سستی کرتا ہے، تو یقیناً اس کے لیے خیر نہیں ہوگا، جس کو ہم آئندہ چل کر سمجھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ نماز کے بعد درجہ ہے روزے کا۔ تو ناظرین کرام، روزے کے بھی بہت سارے فوائد ہیں آخرت کے اعتبار سے۔ ایک حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، اور ان میں سے ایک دروازہ جس کا نام باب الریان ہے، اس دروازے کا نام ہی ہے باب الریان۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يدخلوه الا الصائمون، اس دروازے سے، جنت کے اس دروازے سے کسی کی انٹری نہیں ہو سکتی ہے سوائے روزے داروں کے، صرف روزے دار ہی ہوں گے جو اس دروازے سے داخل ہو سکتے ہیں، دوسرے کوئی نہیں داخل ہو سکتے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فَإِذَا دَخَلُوا، جب روزے دار اس سے داخل ہو چکے ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالی حکم دے گا، وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا، روزے داروں کے سوا اور کوئی اس دروازے سے داخل نہیں ہو سکتا، اور اس دروازے کا نام ہے باب الریان۔ ایک مستقل دروازہ ہونا جنت میں، یہ روزے کی فضیلت کو سامنے لاتا ہے، یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا اشارہ ہے کہ قیامت کے دن جنت کے اگر 8 دروازے ہوں گے، کسی بھی عبادت کے نام پر کوئی دروازہ نہیں ہوگا،
لیکن روزہ وہ عمل ہے جس کے لیے آخرت میں بندے کو یہ اعزاز ملے گا کہ اس کے لیے ایک مستقل دروازہ بنایا گیا اور وہ اس میں داخل ہو سکتا ہے۔ یہ روزے کے اخروی فائدے ہیں۔ اس کے علاوہ تقویٰ تو اس کا اخروی فائدہ ہے ہی ہے، جس کی وجہ سے وہ جہنم سے نجات حاصل کر سکتا ہے اور جنت میں داخلہ حاصل کر سکتا ہے۔ نماز کے اخروی فائدے یہ ہیں، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز وہ عبادت ہے جس کے بارے میں سب سے پہلے بندے سے سوال کیا جائے گا۔ حساب لیتے وقت اللہ تبارک و تعالی سب سے پہلا سوال جو کرنے والا ہے وہ نماز کے بارے میں۔ اگر کوئی نماز کے مسئلے میں کامیاب ہو گیا تو اس کے بعد کے جو مراحل ہیں وہ اس کے لیے آسان ہوں گے، اور اگر کوئی نماز کے مسئلے میں پھنس جاتا ہے تو ایسی صورت میں بعد کے جو مراحل ہوں گے وہ اس کے لیے اور زیادہ مشکل ہو جائیں گے۔ اس کے بعد روزہ یہ ایک ایسا عمل ہے جس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں ایک مستقل دروازہ بنایا ہے۔ جنت کے 8 دروازے ہیں، ان دروازوں میں سے ایک دروازے کا نام باب الریان ہے، جس سے روزے داروں کے سوا اور کوئی داخل نہیں ہو سکتا۔ اور یہ روزے کا اور روزے داروں کا اعزاز ہے کہ جنت میں ان کے لیے ایک مستقل دروازہ رکھا گیا، جبکہ کسی اور عبادت کے لیے ایسا نہیں کیا گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس 8ویں دروازے کا نام باب الریان ہے، لا يدخلہ الا الصائمون، روزے داروں کے سوا اور کسی کو اس میں داخلہ نہیں دیا جائے گا، کوئی اس میں داخل نہیں ہو سکتا ہے۔ اور جب روزے دار داخل ہو جائیں گے تو وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا۔ یہ روزے کے اخروی فوائد ہیں، اور روزے کے اخروی فوائد میں تقویٰ بھی ہے۔ اگر تقویٰ کسی کے اندر آ جائے تو یہ تو آخرت ہی کے مسائل میں سے ہے۔ روزے کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حج کے بھی بہت سارے فائدے رکھے ہیں، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج۔ اور اس کی تفسیر میں، اس کے مفاہیم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه۔ اگر کسی نے حج کیا اور اس طرح حج کیا جس حج میں اس نے رفث نہیں کیا، فسوق نہیں کیا، تو وہ ایسے واپس آتا ہے حج سے جیسے وہ آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو، گناہوں سے بالکل پاک و صاف، اس کے جسم میں، اس کے نامۂ اعمال میں کوئی گناہ نہیں ہوتے، بالکل گناہوں سے پاک و صاف ہو کر واپس آتا ہے۔ گناہوں سے پاک و صاف ہونا یہ حج کا اخروی فائدہ ہے، اور اس طرح پاک ہو جانا کہ اس کے صغائر کبائر اور جو اس نے چھپ کے کیا ہو، جو علل اعلان کیا ہو، ظاہر و باطن جس طرح کے بھی گناہ کیے ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس حج کو اس کے لیے کفارہ بنا دیتا ہے۔ اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو بھی اس بندے کے لیے کفارہ بنا دیا ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک نماز دوسرے نماز تک کے لیے کفارہ ہے، اسی طرح روزہ اس بندے کے لیے کفارہ ہے، اور پھر حج بھی اس بندے کے لیے کفارہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تابعوا بین الحج والعمرہ، حج عمرہ کیا کرتے رہو، ایسا کرنے سے یہ دونوں گناہوں کو ایسے مٹاتے ہیں جیسے بھٹی لوہے کی زنگ کو مٹاتی ہے۔ تو اس طرح سے گناہوں کو مٹاتے ہیں حج اور عمرہ۔ تو حج عمرے کے اندر یہ فوائد ہیں، نماز روزے کے اندر یہ اخروی فوائد ہیں، اتنے سارے فوائد ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ کوئی بندہ اگر ان فطری اعمال کو انجام دیتا ہے، اپنے اس ڈیوٹی کو انجام دیتا ہے جس کے لیے وہ پیدا کیا گیا، اور اس فطرت کو انجام دیتا ہے جس فطرت پر وہ پیدا کیا گیا، تو یقیناً یہی شخص ہے جو دنیا میں بھی کامیاب ہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہے۔ دنیا میں کامیابی تو ہے ہی ہے، اور آخرت کی کامیابی کا ضامن اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، جو بارہا کئی بار قرآن کریم کے اندر انہیں نجات پانے والوں میں قرار دیتا ہے۔ ناظرین کرام، جب ہم نے ان عبادات کے، ارکان اسلام کے دنیاوی اور اخروی بعض فوائد کو جان لیا، اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کیا واقعتاً وہ فوائد ہمیں حاصل ہو رہے ہیں۔ کئی ایسے لوگ ہیں جو نماز ادا کرتے ہیں لیکن انہیں ان کی نماز فحش سے نہیں روکتی ہے۔ کئی لوگ ایسے ہیں جو حج کرتے ہیں
لیکن بد اخلاقیوں سے ان کا حج نہیں روک سکتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو روزے رکھتے ہیں لیکن روزہ رکھنے کے باوجود وہ گالی گلوچ بھی کرتے ہیں، غیبت بھی کرتے ہیں، جھوٹ بھی بول لیتے ہیں، تو روزہ انہیں کیوں نہیں روکتا؟ اگر واقعتاً یہ فوائد ہیں تو کیا وجہ ہے کہ انہیں ان کے اعمال فائدہ نہیں پہنچاتے؟ یہ ایک بہت ہی انتہائی اہم سوال ہے، اور اس کا جواب جاننے کے لیے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کرنا پڑے گا۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے، اگر سرسری طور پر دیکھا جائے، اس کا جواب یہ بنتا ہے کہ ہم نے ان اعمال کو جو انجام دیا ان کے حقوق کے ساتھ انجام نہیں دیا۔ کلمہ توحید ہم نے زبان سے ادا کی لیکن دل کی جو کیفیت ہونی چاہیے وہ کیفیت ہمارے دل کی نہیں ہے، اور اس کی وجہ سے ہمارے اس توحید میں وہ طاقت نہیں بن سکی، اور طاقت نہ بننے کی وجہ سے وہ توحید ہمیں غلط کاموں سے نہیں روک سکا۔ ہماری نماز بھی اس طرح کی نہیں ہو سکی جیسی اللہ تعالیٰ کو چاہیے تھی، اور اس کی وجہ سے اس نماز میں وہ طاقت نہیں بن سکی، اور طاقت نہ بننے کی وجہ سے وہ نماز ہمیں برائیوں سے نہیں روک سکی، فحش سے نہیں روک سکی، اور نہ ہی منکر سے وہ نماز روک سکتی ہے۔ یہ ایک تفصیل طلب معاملہ ہے، اور اس کا جواب یقیناً کچھ تفصیل سے دیا جانا چاہیے۔ اس لیے ناظرین، اس مجلس کو یہیں ختم کرتے ہیں، لیکن آئندہ مجلس میں انشاءاللہ اس کو تفصیل سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ ہم عبادات انجام دیتے تو ہیں لیکن کیا وجہ ہے کہ ان عبادتوں کے وہ فوائد جو بیان کیے گئے ہمیں نظر نہیں آتے۔ چونکہ وقت ختم ہو رہا ہے، اس لیے آج کی مجلس یہیں ختم کرتے ہیں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔